موسیٰ علیہ السلام نے کہا رب اشرح لی صدری، اے اللہ میرا سینہ کھول، اللہ نے کھول دیا، لیکن اللہ نے اپنے حبیب سے کہا الم نشرح لک صدرک، میرے حبیب میں نے آپ کا سینہ کھول دیا، آپ کے مانگنے سے پہلے ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ویسر لی امری، یا اللہ میرا کام آسان فرما، اللہ نے کر دیا، لیکن اپنے حبیب کو مانگنے سے پہلے فرمایا وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِسْرَكَ الَّذِي أَنْقَضَ ظَهْرَكَ، میرے حبیب میں نے آپ کے بوجھ ہٹا دیے، آپ کا کام آسان کر دیا. وَجْعَلْ لِي لِسَانَ صِدْقٍ فِي الْآخِرِينَ، یا اللہ میرا نام میرے بعد بلند ہو جائے، اللہ نے کر دیا، لیکن اپنے حبیب سے فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، میں نے تیرے نام کو اونچا کر دیا. اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے او میں تمہارے لیے بہت مہربان ہوں، رحم والا ہوں، اور اللہ اپنے حبیب کے بارے میں فرماتا ہے او یہ ایمان والوں کے لیے بڑے مہربان ہیں، بڑے رحم دل ہیں.